علیکم دوستو کیسے ہو طبیعت ٹھیک ہے آج کا ہمارا لوگ جو ہے وہ پولیٹیکل سیگمنٹ کے اوپر ہے آج پاکستان میں جو پولیٹیکل انوائرمنٹ ہے خاص کر کے ایران کے جو پریزیڈنٹ صاحب ہیں ہمارے ملک کا انہوں نے دورہ کیا ہماری تو میری ذات کی تو ہمیشہ یہ پالیسی رہی ہے کہ جو ہمارے نیبرز ہیں جتنے جن کے ساتھ ہمارے بورڈرز لگ رہے ہیں ان کے ساتھ ہمارا ایک فرینڈشپ وہ ٹریڈ والا ماحول ہو کہ پاکستان کے ینگسٹر اور پاکستان کی عوام بھی یہی چاہتی ہے کیونکہ ستر پچہتر سالوں سے ہمیں جنگوں نے کچھ بھی نہیں دیا تو جو آنے والی نئی نسل ہے وہ یہی چاہتی ہے کہ جو ہمارے برادر اسلامی ملک ہیں یا ہمارے برادرانہ جتنے بھی ملک ہیں چاہے وہ افغانستان ہو چاہے وہ انڈیا ہو چائنا ہو رشیا ہو ان کے ساتھ ہمارے ایک اتنے اچھے تعلقات ہوں کہ ہم ٹریڈ کر سکیں ہم ان کی مارکیٹوں میں اپنی چیزیں فروغ کر سکیں ان کی چیزیں ہماری مارکیٹوں میں آ سکیں تو آج جو ایران کا یہ ایران کے پریزیڈنٹ کا پاکستان کا دورہ ہے بہت اچھی بات ہے ہمیشہ میری یہ پولیسی رہی ہے ہمیشہ میری یہ بات رہی ہے کہ امریکہ امریکہ کی کالونی بننے سے اچھا ہے کہ جو برادر اسلامی ملک ہیں ان کے ساتھ اچھے تعلقات کیے جائیں کیونکہ جو ہماری ترقی ہے وہ ان ممالک کے ساتھ جڑی ہوئی ہے امریکہ نے ستر پچہتر سالوں میں اپنے مفادات کی جنگوں میں ہمیں الجھایا اور ہماری کوئی مالی یا ہماری کوئی فائنینشلی پاکستان کی مدد نہیں کی اس نے انڈیویجلس کی مدد کی اس نے انڈیویجلس کو کروڑوں سے ارب پتی بنایا پر پاکستان کے حق میں امریکہ کی پالیسی زیرو ہے تو میرے دوستو جس طرح ایران کے پریزیڈنٹ صاحب اس ملک میں آئے ہیں تو اس میں جو ایک ایم ایشو ہمارے ریلیٹیڈ ہے ٹرانسپورٹ انڈسٹری کے ریلیٹیڈ ہے میں اس کے اوپر بات کرنا چاہتا ہوں آپ سب حضرات کو معلوم ہے کہ جو ایرانی ڈیزل ہے اس ٹیم پہ مارکیٹ میں 30-40% ایرانی ڈیزل چل رہا ہے اور وہ پاکستانی معاشیت کو نقصان پچھا رہا ہے مانا دس عرب کا نقصان پاکستانی معاشرت کو ہو رہا ہے کہ جو ہمارے ڈیلرز ہیں جو ہمارے پیٹرول اور ڈیزل کے ڈیلرز ہیں اس کا جو مارکیٹ کا تیس سے چالیس فیصد حصہ ہے وہ ایرانی ڈیزل لے رہا ہے اب تھوڑے اس کے بیک گراؤنڈ میں جاتے ہیں دوستو کہ جو ایرانی ڈیزل اس مارکیٹ میں تیس سے چالیس فیصد فروخت ہو رہا ہے وہ کس کو فائدہ ہو رہا ہے کیا وہ پاکستانی حکومت کو فائدہ ہو رہا ہے پاکستانی ریاست کو فائدہ ہو رہا ہے تو ہم تو بالکل خوش ہیں ٹھیک ہے پھر تو ایرانی ڈیزل پچاس فیصد ہونا چاہیے پر وہ انڈیویجلز کو فائدہ ہو رہا ہے وہ انڈیویجلز کرونوں سے اربوں اربوں سے کھربو پتی بنتے جا رہے ہیں اور پاکستانی ریاست کو مانا دس عرب کا نقصان ہو رہا ہے سالانہ ستر اسی نبی عرب روپے کا پاکستانی آفیشلز کو پاکستانی گورنمنٹ کو نقصان ہو رہا ہے تو ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ ایران کے ساتھ ایک اسی طرح پیٹرول اور ڈیزل کا معاہدہ ہونا چاہیے اگر ایران کے اندر تیس روپے فی لیٹر ڈیزل اور پیٹرول بک رہا ہے تو پاکستان اور ایران بالکل برادر ملک ہیں ان دونوں کے بارڈر بالکل ساتھ ہیں تو ہم وہ آئل کیوں نہیں بیچ سکتے ہمارا ایک اور نیبر کنٹری ہے انڈیا جس کو ہم بولتے ہیں ہم اس کو مار دیں گے ختم کر دیں گے تباہ کر دیں گے وہ ہمارے آگے کچھ نہیں ہے جب انڈیا ہمارے آگے کچھ نہیں ہے تو پھر انڈیا ایران کی مارکیٹ سے تیل اور پیٹرول لے رہے اس کو کوئی امریکی پابندیوں کا ڈر نہیں ہے نہ امریکہ اس کو ڈرا سکتا ہے تو پھر جب ہم اتنے طاقتور ہیں یا ہمارے لوگ اتنے طاقتور ہیں ہم دنیا کے نمبر ون لوگ ہیں تو پھر آیا کون سی ایسی رکاوٹ ہے کہ ہم ایران سے ایران سے پاکستانی گورنمنٹ یا پاکستانی آفیشل کیوں ایک معاہدہ نہیں کر رہے ابھی ریسنٹ جو ایران کے صدر کا دورہ ہے اس میں جو ہماری آئل ایسوسیشن کی جتنی بھی تنظیم ہے جتنی بھی مارکیٹ ہے ان کا یہ بھرپور مطالبہ سامنے آیا کہ ایران کے ساتھ آئل اور ڈیزل اور پیٹرول کا معاہدہ کیا جائے تاکہ جو پیٹرول اور ڈیزل ایک وائد بنیادی ہے، مہران ہے کار ہے ہر اس کا فائدہ اٹھائے گا تو میرے دوستوں اس ملک کے اندر کب تک ایسی پالیسیاں بنتی رہے گی جو اشرافیہ کو فائدہ ہوگا وہ تو پالیسی سالوں سے دیکھ رہے ہیں کیا پاکستانی آفیشل یہ سوچیں گے کہ ہمیں امریکہ کی کالونی سے باہر نکلے ہم ایران کے ساتھ ہمیں معاہدہ پیٹرول اور ایرانی ڈیزل کا معاہدہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو موٹر سائیکل ہے بائک سے اس سطح پر جا کر لوگوں کو فائدہ ہوگا پھر جو ہم نے ایران سے گیس کا معاہدہ کیا ہوا ہے سترہ اٹھارہ ارب ڈالر کا معاہدہ ہے میرے دوستو ایک ایک دو عرب ڈالر کے لیے پوری دنیا کی ہم منتے کر لیں تن لے کرنے کہ بھئی ہمیں ایک, ایک عرب ڈالر دے دو دو عرب ڈالر دے دو اگر ہم ایران سے یہ مائدہ کر لیتے ہیں تو پاکستان کو ایک دو عرب کی بھیک نہیں مانگی پڑی دنیا کے آگے پھر اسی طرح ہمارے گیس کے ریٹ کتنے اوپر جا رہے ہیں ایران کے دو حصوں میں یہ گیس پائپ لائن تھی ایک ایران کے حصے میں ایک پاکستان کے حصے میں ایران جس کو ہم کہتے ہیں وہ کچھ ہے ہی نہیں اس کی نہ کرنسی ہے نہ اس کی کوئی وہ ہے نہ اس کی مارکیٹ ہے تو وہ اپنے حصے کا کام کر چکا ہے ابھی اس نے پاکستانی سے یہ بات کہی ہے کہ اگر آپ اس کو پائے تکمیل تک نہیں پہنچائیں گے تو ہم پھر اس کے اوپر ہم عالمی عدالت پہ جائیں گے تو آپ کو پتا عالمی عدالت پہ ریکارڈنگ کے اوپر بھی ہمیں کتنا جرمانہ ہوا ہے تو ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ خدا را حکمران کوئی بھی ہو چاہے وہ کسی کو بھی بنائے ہمیں اس کا کوئی تعلق نہیں ہے ہمیں ترقی چاہیے ہمارے نوجوان کو ترقی چاہیے نوجوان ترقی چاہتا ہے جس طرح ہمارے اسلامی ملک ہیں یا نیبرس سے وہ کہاں پہنچ چکے ہیں بنگلہ دیش کہاں پہنچ چکا ہے انڈیا کہاں پہنچ چکا ہے ایون افغانستان کہاں پہنچ چکا ہے تو ہمارا نوجوان ترقی چاہتا ہے وہ جنگ نہیں چاہتا ہے وہ چاہتا ہے فری ٹریڈ ہو جو ہمارے آئیڈیاز ہیں وہ دنیا کے ہر مت میں جائیں

بھرپور طریقے سے ویلکم ہونے چاہیے اور ایران کے ساتھ جو بھی ہماری ٹریڈ ہے جو حجم دس ارب ڈالر کا حجم کا اعلان کیا ہے اس کو بڑھانا چاہیے ایرانی منڈیوں تک ہمیں رسائی ہونی چاہیے ہماری منڈیوں تک ایران کو رسائی ہونی چاہیے تاکہ ہمارا ملک کا نوجوان اس کو روزگار اس کو اسکیم اس کو ساری چیزیں معاملہ ہوئے وہ باہر نہیں پاگے وہ خوشی کے نعرے نہیں مارے کہ امریکہ کا ویزا لگ جائے اس کا ویزا لگ جائے اگر آپ نوجوان کو روکیں گے نہیں ساٹھ ستر پرسینٹ نوجوان ہیں تو آپ کا ملک کیسے ترقی کر سکتا ہے امید کرتا ہوں آپ کو یہ بھی لوگ پسند آیا ہوگا اور پسند آئی ہوگی اپنی رائے لازمی ضرور فیڈ بیک دیے گا اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تھینک یو سو مچ اللہ حافظ